अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैयद सज्जाद अहमद। आप देख रहे हैं चैनल ग्रेट साइंस एकेडमी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इसी तरह की और वीडियोस मुयस्सर आती रहें। बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है बायोलॉजी एंड सर्विस ऑफ मैनकाइंड। आपने पिछली क्लासेस के अंदर मुसलसल ये बातें पढ़ी थी कि बायोलॉजी आपको कैसे हेल्प कर रही है, बल्कि जहाँ तक मुझे याद पड़ता है मैट्रिक के जो बायोटेक्नोलॉजी वाला चैप्टर था उसमें आपने कहा अचीवमेंट्स इन बायोटेक्नोलॉजी की एक लंबी फहरिस्त थी। उसके अंदर मुख्तलिफ डिजीज़ के मुतालिक आपने पढ़ा, ल्यूकीमिया है, थैलेसीमिया है, हेमोफीलिया है, ये जो जेनेटिक डिजीज़ थी इनके इलाज सामने आए। हमने बायोलॉजी के अंदर बायोटेक्नोलॉजी में ये बात पढ़ी कि जो फर्मेंटेशन की टेक्निक है, ये फर्मेंटेशन की टेक्निक हमें हेल्प करती है कि हम अपनी फूड इंडस्ट्री को ग्रो कर सकें। बेवरेजेस इंडस्ट्री है, उसके अंदर सीरियल प्रोडक्ट्स आप कर रहे हैं, डेयरी प्रोडक्ट्स कर रहे हैं, इसी तरह जो मुख्तलिफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स आ जाते हैं उनके अंदर प्लास्टिक्स हैं, कॉस्मेटिक्स हैं, यानी हर चीज़ आप बायोलॉजी की मदद से जो है वो हासिल करते जा रहे हैं। तो मुख्तलिफ टेक्निक्स हैं उसके अंदर, कहीं पे क्लोनिंग आ जाती है, कहीं पे टिश्यू कल्चरिंग आ जाती है, बायोटेक्नोलॉजी आ जाती है, जेनेटिक इंजीनियरिंग आ जाती है। तो ये तमाम टेक्निक्स हैं और ये हमें हेल्पफुल है हमारे लिए कि हम बायोलॉजी के अंदर बायोलॉजी की मदद से लिविंग ऑर्गेनिजम्स को इस्तेमाल करते हुए या लिविंग ऑर्गेनिजम्स की मदद से मुख्तलिफ सब्सटेंसेस जो तैयार किए जाते हैं उन्हें इस्तेमाल करते हुए हम सर्विस ऑफ मैनकाइंड के लिए, यानी इंसान की भलाई के लिए, इंसान के फ़ायदे के लिए काम करें। तो ये मुख्तलिफ आपके पास चीज़ें आ जाती हैं। अब आम तौर पर जो देखा जाता है उसमें ये है कि सबसे पहले आपके यहाँ ट्रांसजेनिक प्लांट्स आ जाते हैं। ट्रांसजेनिक प्लांट्स, पहली टर्म आ गई ये। हम ट्रांसजेनिक प्लांट्स तैयार करते हैं जिनकी जीन्स को तब्दील किया जाता है। ट्रांसजेनिक प्लांट्स भी होते हैं और ट्रांसजेनिक एनिमल्स भी होते हैं। ये जो प्लांट्स और एनिमल्स हैं इन्हें तैयार किया जाता है ताकि आप इनसे अपनी मर्जी के ट्रेड्स और अपनी मर्जी के कैरेक्टर्स हासिल कर सकें। लाइक एक प्लांट है वो ऑन जनरल कम यील्ड दे रहा है, उसकी पैदावार कम है। अब इस पैदावार को इंक्रीज करने के लिए, इन्हांस करने के लिए, बढ़ाने के लिए आप क्या करते हो, वो तमाम उसके जीन्स जो रिस्पॉन्सिबल थे इस पैदावार के लिए, फ्रूट बनाने के लिए, फसल बनाने के लिए, अनाज बनाने के लिए, आप इन जीन्स को तब्दील करते हो, मॉडिफाई करते हो, रिमूव करते हो या रिप्लेस करते हो। तो ये सारे काम आप करते हैं ताकि आपको आपकी मर्जी के मुताबिक यील्ड हासिल हो सके। तो इसी तरह आप एनिमल्स, हमारे यहाँ जो बच्चे आप में से गांव से ताल्लुक़ रखते होंगे वो बड़े अच्छी तरह से समझते होंगे कि मुख्तलिफ नस्लों की भैंसें, मुख्तलिफ नस्लों की गाय ऐसी होती हैं कि जो जिनके मुतालिक ये मशहूर होता है कि इसके ऊपर गोश्त भी ज़्यादा है और दूध भी ज़्यादा है। ब्रेड्स तैयार किए जाते हैं, यानी ब्रीड्स तैयार किए जाते हैं आमतौर पर। तो ये तमाम की तमाम जो होती हैं टेक्नोलॉजीज़ हैं ये बायोलॉजी के अंडर काम कर रही हैं। तो हम ट्रांसजेनिक प्लांट्स तैयार करते हैं। इसके अलावा एक टेक्निक आपके पास आ जाती है क्लोनिंग। अब क्लोनिंग क्या है? क्लोनिंग एक ऐसी टेक्निक है जिसे इस्तेमाल करते हुए आप क्या करते हो, आप एक आइडेंटिकल ट्विन पैदा करते हो, कॉपीज तैयार करते हो। एक प्लांट आपके पास मौजूद है, आपने उस जैसे कई और प्लांट्स तैयार कर लिए। एक एनिमल आपके पास मौजूद है, आपने उस जैसे कई और एनिमल्स बना लिए। तो यानी ये क्लोनिंग की टेक्निक है। ये भी इसी जो है ना वो ज़मन में आपके काम आ रही होती है। इसी तरह आपके पास बेटा मुख्तलिफ टेक्निक्स और आ जाती हैं। तो क्लोनिंग ज़्यादातर जो होती है, जो क्लोनिंग का प्रोसेस है ये आप टिश्यू कल्चर की मदद से कंट्रोल कर रहे होते हैं। यहाँ पर बेटा एक और बात है जिसे आप नाम देते हो बायोलॉजिकल कंट्रोल। अब बायोलॉजिकल कंट्रोल क्या है? मुख्तलिफ पैथोजेनिक सब्सटेंसेस जो कि किसी फसल को, एनिमल्स को नुकसान दे रहे होते हैं, इनको कंट्रोल किया जाता है विद द हेल्प ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स। यानी आप जानदार को इस्तेमाल करके जानदार को कंट्रोल कर रहे हो। आपने एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को इस्तेमाल किया। इसकी इंतहाई सादा सी अगर मिसाल मैं आपको दूं तो वो ये होगी कि वो इलाके, अब यहां पर वैसे दूसरा जानदार नहीं है लेकिन सिर्फ समझाने की गर्ज से ये मिसाल मैं कोट कर रहा हूं कि वो इलाके जो सेम ज़दा हैं, ठीक है, जहां पे मतलब सेरेनिटी और लॉगिंग है, लॉगिंग की कंडीशंस ज्यादा आ रही हैं, वाटर लॉग्ड जमीन आ जाती है, पानी है, नमकियात हैं, इसको कंट्रोल करने के लिए क्या किया जाता है, वहां पर यूकलिप्टस, सफेदे के पौधों को उगाया जाता है। वैसे तो ये ऑस्ट्रेलिया का प्लांट है और हमारे यहाँ इसको इंपोर्ट किया गया। तो यूकलिप्टस का जो प्लांट है उसे वहां पे ग्रो करवाया जाता है ताकि
یہ وہاں سے پانی کو ابزارب کر لے اور وہاں پر جو واٹر ٹیبل ہے وہ لوور ہو جائے, اس کی بچت آ سکے. تو یہ بایولوجیکل کنٹرول ہے. بایولوجیکل کنٹرول کی مدد سے ہم مختلف جو ہے وہ ڈیزیزز کو کنٹرول کر لیتے ہیں. یہاں جو بایولوجیکل کنٹرول ہوگا اس کے اندر مینلی کیا کہ آپ لیونگ آرگینزمس کو استعمال کرتے ہو, اور اس کی ایگزامپلز ہیں ایفڈز کو کنٹرول کرنا, اور ایفڈز کو کنٹرول کیا جاتا ہے ود دا ہیلپ آف ویسپ. ایفڈز ٹڈیاں ہوتی ہیں, یہ چھوٹے جو سبز ٹڈیاں آتی ہیں یہ بھی آپ کے پاس ایفڈز میں آتی ہیں. اس کے علاوہ آپ نے برسات کے موسم میں ایک ٹڈی دیکھی ہوگی جو تقریباً ریڈش ہوتی ہے, کاکروچ سے ملتی جلتی اس کی جو ہے نا وہ شکل ہوتی ہے. تو یہ جو ہوگی یہ آپ کے پاس ایفڈز ہوتے ہیں. یہ ایفڈز کیا کرتے ہیں, یہ فصلوں کو نقصان دیتے ہیں, فصلوں کی فصلیں کھا جاتے ہیں. ان ایفڈز کو کنٹرول کیا جاتا ہے ویسپس کی مدد سے, جسے آپ اردو میں بھیڑ اور پنجابی میں ڈیمو کا نام دیتے ہیں. اب ان ویسپس کی مدد سے ان ایفڈز کو کنٹرول کیا جاتا ہے, لہٰذا یہ جو فصلیں ہوتی ہیں یہ ان کے ایفیکٹ سے ان کو بچایا جا سکتا ہے. چونکہ آپ نے ایک آرگینزم کو کنٹرول کیا ایک اور آرگینزم کے ذریعے, یعنی یہ ایفڈ سے ان کو آپ نے کنٹرول کیا ویسپس کے ذریعے. دیٹ از کالڈ ایز بایولوجیکل کنٹرول, یعنی ایک جاندار کو دوسرے جاندار کی مدد سے آپ کنٹرول کرتے ہو. اسی طرح آپ کے پاس بایو پیسٹیسائڈز ہوتے ہیں. بایو پیسٹیسائڈز کیا ہیں, یہ یعنی ایسے آرگینزمز یا ایسے سبسٹانسز آپ بول رہے ہیں تو جو کہ کنٹرول کرتے ہیں پیسٹس کو. اب یہ جو بایو پیسٹیسائڈز ہوں گے یہ بھی کام کر رہے ہوتے ہیں. اچھا یہاں پر یہ ساری چیزیں آپ گن لیں. ٹرانسجینک پلانٹس تھے جو اینیملز اور پلانٹس آپ تیار کر رہے ہیں, ٹرانسجینک پلانٹس اور اینیملز ہیں. پھر کلوننگ ہے, آپ نے آئیڈینٹیکل ٹوئنز, یہاں پر میں لکھ دیتا ہوں, آپ پیدا کرتے ہو آئیڈینٹیکل ٹوئنز کریٹ کر لیتے ہو. پھر آپ بات کر لیتے ہو ان کی بایولوجیکل کنٹرول کے اندر آتے ہو تو آپ کے پاس بایولوجیکل کنٹرول ہے, اس کے علاوہ بایو پیسٹیسائڈز ہیں اور مختلف ٹیکنیکس ہیں. اگر ان تمام ٹیکنیکس کو جس کے ذریعے کسی بیماری کو کنٹرول کیا جا رہا ہے, کیونکہ سروس آف مین کائنڈ ہے نا, میں اس کی مثال آپ کو دوں تو آپ بار بار پڑھتے آئے ہو انسولین کے متعلق. اب انسولین سروس آف مین کائنڈ کے اندر شامل ہے. انسولین بیکٹیریا نے پیدا کرنی, ہیومن کیا اسے کہتے ہیں, پینکریاز نے پیدا کرنی تھی, اور پینکریاز کی بجائے آپ نے اسے آؤٹ سائڈ دا باڈی بیکٹیریا کے اندر پیدا کیا اور انسان کی بھلائی کے لیے کام کیا. تو آپ کے پاس وہ بھی ایک آ جاتا ہے, بایولوجیکل کنٹرول آ جاتا ہے. یعنی ایک میں آپ نے انسولین پروڈیوس کی, اسے ہیومن میں انجیکٹ کیا, اور ہیومن کے اندر انجیکٹڈ انسولین نے اپنا کام دیکھا اور شوگر لیول کو لو کیا. اگر یہ تمام ٹیکنیکس ان کو کسی ایک آرگینزم میں کوئی ڈیزیز کنٹرول کرنے کے لیے اکٹھا کیا جائے, یکجا کیا جائے, دیٹ از کالڈ ایز انٹیگریٹڈ ڈیزیز مینجمنٹ. اسے ہم نام دیتے ہیں انٹیگریٹڈ ڈیزیز مینجمنٹ. تو یہ کیا ہوگا جس کے اندر آپ نے مختلف چیزوں کو اکٹھا کر لیا. اسے آپ آئی ڈی ایم بول سکتے ہیں, انٹیگریٹڈ ڈیزیز مینجمنٹ ہوگا جس کی مدد سے آپ یہ سارا کام کر رہے ہوتے ہیں. اب یہاں پر بیٹا کچھ اور سوائل کمپلیکس میڈیم جو ہوتا ہے اسے کنٹرول کرنے کے لیے آپ ہائیڈروپونک. اب دیکھیے یہاں پر بلکہ میں اس ٹرم کی طرف جانے سے پہلے ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک زمین ہے وہ بنجر ہے, اس کے اندر پلانٹ گرو نہیں کر رہا, تو وہاں پر ہائیڈروپونک کنڈیشنز کو استعمال کیا جا سکتا ہے. تو ان کو ابھی تک ایکسپیریمنٹلی یہاں پر ہم نے ایکسپیریمنٹ نہیں اس کا کیا, بلکہ جو ایسٹروناٹس ہوتے ہیں وہ مختلف پلانٹس کو گرو کرنے کے لیے جب وہ پلانٹس وغیرہ پر جا رہے ہیں تو وہاں پر پلانٹس کو گرو کرنے کے لیے یہ ٹیکنیک استعمال کرتے ہیں. مینلی یہ جو ٹیکنیک ہے جس کا میں نام لکھ رہا ہوں یہاں پر ہائیڈروپونک ٹیکنیک, اس کے اندر کیا جاتا ہے, اس کے اندر ہم استعمال کرتے ہیں ایریٹڈ واٹر کو. ہائیڈروپونک ٹیکنیک ہے اور اس کے اندر استعمال کیا جاتا ہے ایریٹڈ واٹر کو استعمال کیا جاتا ہے. ایریٹڈ واٹر اس ٹرم کا لفظی مطلب یا جو ٹرمینالوجی کے اندر اس کا میننگ آ جائے گا وہ یہ ہے کہ دا واٹر ہیونگ مور ایئر. اور اگر ہم اس کا بایولوجیکل میننگ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں تو دیٹ از کہ دا واٹر کنٹیننگ انکریزڈ آکسیجن, جس کے اندر آکسیجن کی مقدار زیادہ ہے. تو آپ یہ ہائیڈروپونک کنڈیشنز کے اندر ہائیڈروپونک ٹیکنیکس کو استعمال کرتے ہوئے آپ مختلف پلانٹس کو گرو کرنے کی جو ہوتی ہے وہ ایبلٹی رکھتے ہوتے ہو. اس کے علاوہ اچھا یہاں پر یہ بھی ہو جائے گا, اس ایریٹڈ واٹر کے اندر منرلز اور سالٹس ہوتے ہیں وہ آپ ایکسٹرا ایڈ کر لیتے ہیں. پھر آپ کے پاس ایک اور ٹیکنیک تھی جس کے متعلق آپ نے کہا تھا پاسچرائزیشن. یہ ہے پاسچرائزیشن. اب یہ آپ کو پتہ ہے جو جتنی بھی ہوتی ہے آپ کی فوڈ
उस फूड को प्रिजर्व करने के लिए, उस फूड को बचाने के लिए आप पास्चराइजेशन करते हो। मिसाल के तौर पर आप दूध को गर्म कर रहे हो, उसे 15 से 20 मिनट के लिए 50 to 70 डिग्री सेल्सियस के ऊपर बॉयल किया जाता है, दूध को उबाला जाता है। तो उसकी वजह से जितने उसके अंदर बैक्टीरियाज होते हैं जो कि इसकी कंपोजिशन को, हैयत को, तरकीब को चेंज कर सकते थे, वो क्या हो सकते हैं, इसमें से ख़त्म हो जाते हैं। इस तरह आप उसको प्रिजर्व कर रहे थे लॉन्ग टाइम के लिए। तो ये बेटा सारे टेक्निक्स आ जाती हैं, ये सारी सर्विस ऑफ मैनकाइंड है। हम यहां पर जिन मेन चीजों की हमने बात की, हमने कहा ट्रांसजेनिक प्लांट्स हैं और एनिमल्स हैं, ये भी तैयार की जाती हैं इसलिए ताकि कंट्रोल किया जा सके दो चीजों को। उसमें से पहली चीज है फूड पैदा की जाए, दूसरी चीज उसके अंदर क्या है कि उसकी जो है ना उसको बीमारियों से बचाया जा सके। क्लोनिंग थी, आइडेंटिकल ट्विंस क्रिएट किए, इसका भी सेम मकसद। बायोलॉजिकल कंट्रोल हमने बताया कि एक ऑर्गेनिज्म की मदद से दूसरे जो हार्मफुल ऑर्गेनिजम्स होते हैं या पैथोजेनिक होते हैं उन्हें कंट्रोल किया जाता है, तो ये भी आपने बीमारी से बचाव के लिए किया। बायोपेस्टिसाइड्स हैं, इंटीग्रेटेड डिजीज मैनेजमेंट जो होल टेक्निक्स के साथ आपके पास आ रही है, हाइड्रोपोनिक टेक्निक्स हैं, पास्चराइजेशन है, तो कहीं ना कहीं इसका ताल्लुक बीमारी से बचने के लिए होता है। अब हमारे पास जो इसका सब टॉपिक है वो है डिजीज कंट्रोल। डिजीज कंट्रोल में क्या हो जाएगा, आपके पास तीन मेन जो होती हैं वो टेक्निक्स आ जाती हैं डिजीज कंट्रोल में। वो तीनों टेक्निक्स क्या हैं? सबसे पहली जो डिजीज कंट्रोल में टेक्निक आती है वो है आपके पास प्रिवेंटिव मेजर्स। तीन टेक्निक्स होंगी आपके पास। पहले नंबर पे आपके पास आती है प्रिवेंटिव मेजर्स, दूसरे नंबर पे आने वाली टेक्निक जो आपके पास आती है वो है वैक्सीनेशन, और तीसरे नंबर पे जो आपके पास टेक्निक आ जाती है उसका नाम आपके पास क्या आएगा, ड्रग ट्रीटमेंट और जीन थेरेपी। आज के दौर के अंदर सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट आपके पास आती है ड्रग ट्रीटमेंट, या इसे आप नाम दे रहे हो जीन थेरेपी। सबसे पहले प्रिवेंटिव मेजर्स। प्रिवेंटिव मेजर्स बेटे क्या होंगे? अपने बचाया अपने आप को, आपको एक बीमारी का खतरा है तो प्रिवेंटिव एक यूनिवर्सली बोला जाने वाला जुमला कि परहेज इलाज से बेहतर है, ये प्रिवेंटिव मेजर्स हैं। मिसाल के तौर पर यहां पर मैं दो डिजीजेस जो हैं उनके मुतालिक यहां पे आगे लिखता हूं। पहली डिजीज जो आपके पास आ जाती है वो है एड्स। अब एड्स है, एड्स की जो वजह, एड्स का आप लोग जानते होंगे, एड्स हम कहते हैं एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। यहां पर लिख देता हूं मैं इसे, एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। सिंड्रोम का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है बीमारियों के मजमूए के लिए। तो एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम क्या होगा, यानी ये एक ऐसी डिजीज है जिसके अंदर मल्टीपल डिजीजेज एक ही बॉडी के ऊपर हमला करती हैं। अब मैं वर्बली कुछ चीजों को बोलता जाता हूं क्योंकि ये छोटी छोटी चीजें आपने ऑलरेडी पढ़ी हुई हैं। प्रिवेंटिव मेजर्स में अब एड्स की अगर हम बात करें तो इसका सबसे बड़ी वजह होती है HIV, ह्यूमन इम्यूनो वायरस। ठीक है, अब ये जो HIV वायरस, अब एड्स एक बंदे को होती है तो इससे पहले कि उसको एड्स हो उसे उन तमाम अलामात से बचना चाहिए जो कि वो उन तमाम कॉजेज से बचना चाहिए जो एड्स कॉज कर रही हैं, उन तमाम मुनासिर से, तमाम स्टिमुलाई से बचना चाहिए। इसके अंदर आपके पास ये हो जाएगा कि जो एड्स होती है ये फैलती है, पहले नंबर पे बात इसके अंदर आ जाती है मल्टीपल सेक्सुअल कॉन्टैक्ट। ठीक है, एक बंदा जिसके एक से ज्यादा लोगों के साथ सेक्सुअल कॉन्टैक्ट होते हैं उसके अंदर होने के चांसेस। फिर ब्लड ट्रांसफ्यूजन, अगर किसी बीमार आदमी का खून लिया जाता है बार बार तो वो सिरिंजेस, जो यूज्ड सिरिंजेस होते हैं वो लगे तो उससे एड्स हो सकती है। इसी तरह जो सर्जिकल टूल्स हैं उनकी वजह से, जो यूज सर्जिकल टूल्स हैं जिन्हें बाद में जो है वो हाइजीनिक नहीं किया गया तो उसकी वजह से ये डिजीज जो होती है वो स्प्रेड हो सकती है। सो ये तमाम एड्स की बुनियादी वजूहात के अंदर आ जाती हैं। इसी तरह आपके पास हमारे पाकिस्तान के अंदर तो बहुत ही कॉमन दूसरी डिजीज आती है जिसे हमने नाम दिया था हेपेटाइटिस। अब हेपेटाइटिस H वायरस है, हेपेटाइटिस वायरस उसकी वजह से फैलती है। उसके अंदर भी मेनली ब्लड ट्रांसफ्यूजन और यूज सिरिंजेस और सर्जिकल टूल्स हैं जो उसकी वजूहात बनते हैं। तो हम क्या करते हैं, हम प्रिवेंटिव मेजर्स लें, हम वो काम करें कि हम इन तमाम चीजों से बच सकें।
ہم کبھی بلڈ ٹرانسفیوز جب ہم کرواتے ہیں یا کرتے ہیں تو اس وقت ہم دیکھ لیں, ہم سرنجز کو کنفرم کر لیں, ہم سرجیکل ٹولز کے متعلق جان لیں, تو یہ ساری چیزیں آپ کے پاس آ جاتی ہیں. دوسرے نمبر پہ چیز آپ کے پاس آتی ہے ویکسینیشن. ویکسینیشن 1796 کے اندر ایڈورڈ جینر نامی سائنٹسٹ نے اسے ویکسینیشن ٹرم متعارف کروائی. یہ ٹرم نکلی تھی وکا سے, VACCA, جس کا مطلب تھا کاؤ. تو کاؤ پاکس کا علاج کرتے کرتے ویکسینیشن جو تھی وہ متعارف ہوئی, جس کے اندر ہم نے کہا کہ ویکسینیشن از اے پروسیس آف ٹریٹمنٹ ان وچ ویکنڈ اور ڈیڈ پیتھوجینز آر یوزڈ ٹو ٹریٹ اے ڈیزیز. مرے ہوئے یا کمزور جراثیموں کو ہی استعمال کیا جاتا ہے ایک بیماری کے علاج کے لیے. تو یہ آپ کے پاس ویکسینیشن کا پروسیس آ جاتا ہے. تو اس میں اب ایک بات مانی جاتی ہے کہ جو اسمال پاکس ہے یہ ایکسٹنٹ ہو چکی ہے. اب دنیا میں اسمال پاکس کا کوئی مریض باقی نہیں رہا. کبھی اسمال پاکس ایک بہت بڑی بیماری مانی جاتی تھی. اسی طرح باقی مختلف ہوتی ہیں, ان کی بھی ویکسینیشن کی جاتی ہے. مختلف بیماری ہوتی ہے, ہیپیٹائٹس کی ویکسینیشن ایون ہوتی ہے, پولیو کی ہوتی ہے. لاسٹ ون بیٹا آپ کے پاس آ جاتا ہے ڈرگ ٹریٹمنٹ یا جین تھراپی. اب ڈرگ ٹریٹمنٹ یا جین تھراپی کی اگر بات کریں تو جین تھراپی کیا ہے؟ ریموول آف جین. بیسیکلی جین تھراپی کی ٹیکنیک جو ہوتی ہے یہ ریلیٹ کرتی ہے اس چیز کے ساتھ کہ آپ ایک بنے ہوئے زائگوٹ کا نیوکلیس ریموو کرتے ہو اور اس کی جگہ پر کسی کمپلیٹ انڈیویجول کے سیل سے نیوکلیس لے کر انسرٹ کر دیتے ہو. یعنی بنے ہوئے زائگوٹ کا نیوکلیس آپ نے ریموو کر کے اس کی جگہ پہ کمپلیٹ انڈیویجول. تو اس سے فرق کیا پڑے گا؟ جو بننے والا نیا انڈیویجول ہوگا اس کے اندر تمام کریکٹرسٹکس وہی ہوں گی جو پہلے والے انڈیویجول کی تھیں. یعنی آپ کے پاس ایک گلاب کا پودا ہے, اس کے اندر جو جو کریکٹرسٹکس آ رہی ہیں, روزا انڈیکا, اس کے اندر جو جو کریکٹرسٹکس آ رہی ہیں اس کے کلونز کے اندر وہ تمام تر کریکٹرسٹکس شامل ہوں گی. یہاں پر ایک اور بات یہ بھی جان لیجئے کہ جو کلوننگ کا پروسیس ہے یہ تقریباً تمام چیزوں کے اندر فالو, پلانٹس کلون کیے جا رہے ہیں, اینیملز کلون کیے جا رہے ہیں, لیکن انسان کو کلون کرنے کے لیے ابھی تک جو ہے وہ مین ٹیکنیک سامنے اس لیے نہیں آ سکی. مطلب انسان کو کلون اس لیے نہیں کیا جا سکتا کیونکہ یہ کنٹروورشل ہے. اس کے اوپر مختلف تھیولوگنز کی بحث ہے, اسی طرح جو ریلیجیس پرسنز ہیں ان کی بحث ہے. تو وہ یہ کام ابھی تک جو ہے وہ پروسیڈ نہیں کیا جا سکا کہ انسانی جو ہے وہ کلوننگ کی جا سکے. تو بیٹا یہاں پر کیا آ جائے گا؟ مختلف یوزز آ جاتے ہیں, کلوننگ کے یوزز آ جاتے ہیں, کمرشلی آ جاتے ہیں اور نان کمرشلی بھی آ جاتے ہیں. کلوننگ سے پہلے کچھ چیزیں جو رہتی تھیں, ہم کیا کرتے ہیں, ہم اسی کے اندر جو آپ کے پاس اوپر آ گیا ڈرگ ٹریٹمنٹ کیا ہے, اس کے اندر مینلی دو چیزیں ہیں. یہاں پر کیا ہے, دو ٹیکنیکس آ جاتی ہیں. ایک ہے ریڈیو تھراپی اور دوسری ہے جین تھراپی. سوری, جین تھراپی نہیں, دوسری آپ کے پاس آتی ہے کیمو تھراپی. ریڈیو تھراپی کیا ہے؟ ریڈیو تھراپی میں آپ استعمال کرتے ہیں ریڈیشنز کو, جتنی الٹرا ویوز میں کہہ رہا ہوں الٹرا ساؤنڈ ویوز آ جاتی ہیں ان کا آپ استعمال کرتے ہیں, انفراریڈ وغیرہ کو استعمال کرتے ہیں, الٹرا وائلٹس کو استعمال کرتے ہیں. یعنی آپ ریڈیشنز کو استعمال کرتے ہوئے آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ اس کو کسی بیماری, کوئی بھی اگر پارٹیکل ہے, کوئی کینسرس پارٹیکل ہے, کوئی ٹیومرز وغیرہ ہیں, کڈنی سٹونز وغیرہ ہیں, انہیں ریموو کرنے کے لیے, انہیں توڑنے کے لیے الٹرا سونکس کو استعمال کرتے ہوئے ہم ریڈیو تھراپی, اس ٹیکنیک کو ریڈیو تھراپی کا نام دیا جاتا ہے. پھر آپ کے پاس آ جاتی ہے کیمو تھراپی. کیمو تھراپی کیا ہے؟ یہ ایسے کیمیکلز کو اور ایسے سبسٹانسز کو استعمال کرنا ہوتا ہے جو کہ اینٹی کینسرس ہوتے ہیں, یعنی کینسرز کو ختم کرتے ہیں. کیمو تھراپی ریگولر انٹرولز کے اوپر کی جاتی ہے اور اس کا ایک نقصان یہ ہوتا ہے کہ کیمو تھراپی کی وجہ سے جہاں پر کینسر سیلز نے ڈس انٹیگریٹ ہونا ہے وہاں پر چانس ہے کہ جو نارمل سیلز ہیں وہ بھی ڈس انٹیگریٹ ہو سکتے ہیں. تو یہاں تک بیٹا یہ ٹیکنیکس آپ کی جو ہوتی ہیں وہ کمپلیٹ ہو جاتی ہیں. لاسٹ ون چیز آپ کے پاس ہے پروٹیکشن اینڈ کنزرویشن آف انوائرمنٹ. یہاں پر پروٹیکشن اور کنزرویشن آف انوائرمنٹ کیا ہے؟ ہم نے ماحول کو بہت نقصان دے لیا, بار بار پڑھتے ہو, ہم پولیوشنز اسے پرووائڈ کر رہے ہیں, ہماری چلنے والی گاڑیاں, چمنیوں سے نکلنے والا دھواں, ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے ماحول کو مسلسل خراب کرتا جا رہا ہے. ہم ڈیفورسٹیشن کرتے جا رہے ہیں, ریفورسٹیشن اینڈ ایفورسٹیشن سے تو شاید ہم لوگ واقف ہی نہیں ہیں. تو یہ تمام چیزیں بیٹا آپ کے پاس آ جاتی ہیں. تو یہاں پر ایک ٹیکنیک آپ کے پاس آتی ہے بایو ریمیڈیشن. یہاں پر میں لکھ دیتا ہوں بایو ریمیڈیشن. بایو ریمیڈیشن کے اندر کیا کرتے ہو آپ؟
استعمال کرتے ہو بایولوجی کو، لیونگ آرگنزمس کو استعمال کرتے ہو، جس سے آپ لیونگ آرگنزمس کو استعمال کرتے ہوئے آپ اس کا ریموول اور ڈیگریڈیشن آف انوائرمنٹل پولوٹینٹس آپ کرتے ہو. انوائرمنٹل پولوٹینٹس آپ کے پاس مختلف اقسام کے آ جاتے ہیں، تو ان کو آپ کیا کرتے ہو، اس ماحول سے ختم کر دیتے ہو. یہاں پر ایک اور بات جو آپ کے پاس امپورٹنٹ آ جاتی ہے وہ یہ ہے کہ بہت سی اسپیشیز جن کو آج ہم انڈینجرڈ گنتے ہیں، یعنی جو نیئر فیوچر کے اندر جن کے ایکسٹنکٹ ہونے کا خطرہ ہے، اس کی بہت بڑی وجہ ہماری یہ پولیوشن ہے. جب آپ سمندروں کو یعنی پانی کو پلیوٹڈ کرتے ہو تو وہاں پر جتنی لائف پائی جاتی ہے، میرائن لائف پائی جاتی ہے، فریش واٹر لائف ہے، وہ انڈینجرڈ ہو جاتی ہے، اور انڈینجرڈ سے وہ ایکسٹنکشن کے قریب چلی جاتی ہے. اسی طرح آپ نے فضا کو آلودہ کر دیا، ہم نے جو ہے ٹیرسٹریل ہمارا انوائرمنٹ جتنا لینڈ پولیوشن ہے ہم نے وہ پھیلا دی. تو یہ تمام چیزیں ہیں. تو بایو ریمیڈیشن کے اندر آپ انہی سبسٹانسز کو جیسے ان جانداروں کی وجہ سے ہم نے جو سپیشیز ہیں ان کو نیئر ایکسٹنکشن پہنچایا. تو بایو ریمیڈیشن ٹیکنیک ہے، یہ ریمیڈیز ہیں ڈھیر ساری، اس کے اوپر بہت سا کام ہو رہا ہے، بہت سا کام ہو چکا ہے، اور اس کے مختلف پروسیسز جو ہیں ان کو ڈسکور کیا. مثال کے طور پر جو ایل جی ہے، ایل جی کو فاؤنڈ کیا گیا ہے کہ ایل جی از فاؤنڈ ٹو بی اے کنٹرول آف انوائرمنٹل پولوٹینٹس، ان کو یہ کنٹرول کرنے کے کام آ رہی ہے. سو یہ بایو ریمیڈیشن کے پروسیس ہیں. تو اس طریقے سے ہم جو اپنی نیچر ہے اس کو کنزرو کر سکتے ہیں. دیٹس آل فرام مائی سائڈ فار ٹوڈے. اگر آپ کو کسی قسم کا کوئی کویسچن پوچھنا ہے، کوئی سوال کرنا ہے، کسی قسم کی کیوری ہے، تو وہ آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.